بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ. اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے تم کو کوثر عطا فرمائی ہے. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ. تو اپنے پروردگار کے لیے نماز پڑھا کرو اور قربانی کیا کرو. ان شانئك هو الابتر. کچھ شک نہیں کہ تمہارا دشمن ہی بے اولاد رہے گا.